اسپیشل سیگمنٹ ہٹ اینڈ فلاپ میں دیکھیے کیا ہے ہٹ اور کیا ہے فلاپ. بھارتی پولیس پریشان. اطلاعات کے مطابق بھارتی پولیس نے انتھک محنت کے بعد ایک پاکستانی جاسوس پکڑ لیا ہے. بھارتی پولیس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ جاسوس پاکستان سے تعلق رکھتا ہے اور اس کے پاس سے اردو زبان میں تحریر ایک دھمکی آمیز پیغام بھی برآمد ہوا ہے. پولیس کا کہنا یہ ہے کہ ہم نے اس آتنکوادی کو بڑی کاروائی کرنے سے پہلے ہی گرفتار کر لیا اور اب وہ پولیس کی تحویل میں ہے. بھارتی پولیس اب مودی سرکار سے اس پاکستانی جاسوس کے کھانے کا خرچ مانگ رہی ہے. جی ہاں, بھارت نے ایک پاکستانی کبوتر کو گرفتار کیا جو ان کے مطابق بھارت میں ایک پیغام لے کر داخل ہو گیا اور ان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی. انہوں نے یہ شبہ بھی ظاہر کیا ہے کہ یہ جاسوس کبوتر سرجیکل اسٹرائک کے ناکام ڈرامے کے بعد پاکستان کی جانب سے اصلی سرجیکل اسٹرائک کا پلان بنانے آیا تھا. مزید اطلاعات یہ بھی ہیں کہ بھارتی پولیس اس پریشانی سے دوچار ہے کہ آخر اس کبوتر کا مذہب کیا ہے, تاکہ وہ اس بات کا اندازہ لگا سکیں کہ اس کے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے. اس کے علاوہ بھارتی پولیس اس کبوتر کے کھانے کی پریشانیوں سے بھی پریشان ہے اور بتا رہے ہیں کہ وہ پائے اور نہاری فرمائش کر رہا ہے. پولیس اب مودی سرکار سے کھانے کا خرچ وصول کرنا چاہ رہی ہے کیونکہ کبوتر کی عادتیں ان کے قریبی دوست سے ملتی جلتی ہیں. یاد رہے کہ پہلے بھی ایک پاکستانی جاسوس کبوتر اور دو آتنکوادی پاکستانی غبارے بھی بھارت کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرنے کی وجہ سے بھارتی تشدد کا نشانہ بن چکے ہیں. یہ ہے لال نیوز.